www.attableek.com, the reviver of Iman. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alameen, wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen, wa ala alihi wa sahbihi ajma'een, amma ba'd. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. بزرگان محترم، معزز بھائیو، دوستو، عزیزو، قرآن کریم میں سب سے چھوٹی دو صورتیں ہیں، ایک تو سورہ عصر ہیں اور دوسری سورہ کوثر ہے. اِنَّا اَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. یہ دو صورتیں پورے قرآن کریم میں سب سے چھوٹی صورتیں ہیں، لیکن دونوں اپنے معنی میں بڑے جامع ہیں. ویسے الفاظ کے اعتبار سے تو یہ دونوں صورتیں بہت چھوٹی ہیں، لیکن اس میں جو معانی ہیں، حق تعالیٰ جل شانہ نے اس میں جو معانی ذکر فرمائے ہیں، معانی کے اعتبار سے یہ صورتیں بڑی جامع ہیں. خصوصاً سورہ عصر، حضرت الامام محمد ابن ادریس الشافعی رحمۃ اللہ علیہ، جو امام محی السنہ کہے جاتے ہیں، یعنی سنتوں کو زندہ کرنے والے، حضرت امام محمد ابن ادریس الشافعی رحمۃ اللہ علیہ چار اماموں میں سے امام ہیں. اگرچہ یہ شاگرد ہیں امام محمد ابن حسن شیبانی رحمۃ اللہ علیہ کے، اور استاذ ہیں امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے، لیکن ان کو امام محی السنہ کہا جاتا ہے. بہت بڑے امام ہیں. حق تعالیٰ جل شانہ نے علم کا دروازہ آپ پر کھولا تھا. آپ کی کتابوں کو دیکھنے سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ پر علوم کا القا کیا گیا تھا. حضرت امام شافعی فرماتے ہیں کہ اگر اللہ قرآن نازل نہ کرتا، صرف سورہ والعصر نازل کر دیتا، تو بھی انسان کے ہدایت کے لیے کافی و شافی تھا. اس کا مطلب یہ نکلا کہ سورہ عصر پورے قرآن کی جگہ پر ہے، اور اس میں وہ مضامین ہیں جو پورے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے ہیں. تو یہ سورت بڑی جامع ہے. حق تعالیٰ جل شانہ ومن والہ نے سب سے پہلے تو اس میں والعصر قسم کھائی ہے. عصر کا ترجمہ عصر کا وقت بھی ہو سکتا ہے، اور عصر کا ترجمہ زمانہ بھی ہو سکتا ہے. حق تعالیٰ قرآن میں قسمیں کھاتا ہے. دنیا میں بندہ قسم کھاتا ہے اپنی بات کو مؤکد کرنے کے لیے، تاکید کے لیے. ہو سکتا ہے سامنے والے کو میری بات پر شک ہو، تو میں اس شک کو دور کرنے کے لیے قسم کھاتا ہوں، تاکہ شک دور ہو جائے، میری بات پر یقین ہو جائے. لیکن رب کریم کی بات پر تو کسی کو شک ہے ہی نہیں، وہ تو سچا کلام ہے. ومن اصدق من اللہ قیلا ومن اصدق من اللہ حدیثا، اس سے بڑھ کر سچی بات کسی کی نہیں ہو سکتی ہے. صادق کلام ہے، اور اس رب کریم کا کلام ہے جس میں جھوٹ کا شبہ تک نہیں ہو سکتا ہے، جو سولہ آنی سو فیصد صحیح کلام ہے. ایسے کلام کے باب میں قسم کھانے کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں قسمیں کیوں کھاتا ہے؟ کبھی وہ زمانے کی قسم کھا رہا ہے، کبھی وہ تین کی قسم کھا رہا ہے، کبھی وہ زیتون کی قسم کھا رہا ہے، کبھی وہ طور سینا کی قسم کھا رہا ہے، کبھی مکہ المکرمہ وہاد البلد الامین کی قسم کھا رہا ہے اور شہر مکہ کی قسم کھاتا ہے، کبھی وہ قرآن کی قسم کھاتا ہے، کبھی وہ قلم کی قسم کھاتا ہے، نون والقلم وما یسطرون، کبھی وہ ستاروں کی قسم کھاتا ہے، والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا. یہ قسمیں اللہ نے کیوں کھائی؟ کیا ضرورت پڑی؟ کیا اس کلام کے اندر کوئی شبہ کوئی نکالنے والا تھا؟ پھر قسم کیوں کھاتا ہے؟ اس کے دو جواب مفسرین نے لکھے ہیں. پہلا جواب تو یہ دیا
کہ کبھی کبھی انسان قسم کھاتا ہے اس بنیاد پر نہیں کہ میرے کلام کے باب میں کسی کو کوئی شبہ ہو، بلکہ کلام کو معقد کرنے کے لیے، کلام کو مزید مضبوط کرنے کے لیے، جیسے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت سی مرتبہ کسی بات کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں والذی نفس محمد بیدہ والذی نفسی بیدہ، فرمایا اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے، جس کے ہاتھ میں میری جان ہے۔ تو یہ قسم جو اللہ کے نبی نے کھائی ہے وہ صرف کلام کو مضبوط کرنے کے لیے، کسی کا مطالبہ نہیں ہے، کوئی شبہ کا مسئلہ نہیں ہے، کوئی شک کا مسئلہ نہیں ہے، لیکن کلام کو مضبوط کرنے کے لیے قسم کھاتے ہیں۔ اسی طرح رب کریم نے بھی اپنے کلام کو مضبوط کرنے کے لیے قسم کھائی ہے، یہاں کوئی شبہ نہیں تھا، کوئی شک نہیں تھا، کسی کی طرف سے اشکال نہیں تھا، لیکن اپنے کلام کو مضبوط کرنے کے لیے قسم کھائی۔ اور دوسرا جواب مفسرین فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس لیے قسم کھاتا ہے کہ جس چیز کی قسم کھائی ہے اسی چیز کو اللہ آنے والے مضمون پر گواہ بنا رہا ہے۔ یہ ایک عجیب و غریب معنی ہے کہ جس چیز کی قسم کھائی ہے اسی کو رب کریم آگے جو مضمون بیان کرنے والا ہے اسی کے لیے شاہد اور اسی کے لیے گواہ بناتا ہے۔ مثلا اسی صورت کو لے لیں، والعصر، زمانے کی قسم، اور پھر آگے فرمایا سارے انسان خسارے میں ہیں۔ خسارہ کس بنیاد پر؟ فرمایا تمہاری زندگی جو گزر رہی ہے، اگر تم نے اپنی زندگی کو صحیح استعمال نہیں کیا، ان کاموں میں استعمال نہیں کیا جو ہم آگے بیان کرنے والے ہیں، الا الذین آمنوا، ایمان، وعملوا الصالحات، اعمال صالحہ، وتواصوا بالحق، حق بات دوسروں کو بتانا، وتواصوا بالصبر، دوسروں کو حق بات کی تلقین اور صبر کی تلقین کرنا، اگر یہ چیزیں نہیں ہیں تو تمہاری زندگی خسارے میں ہے۔ اور زندگی خسارے کا مطلب یہ ہے کہ میری زندگی کے جو ایام ہیں، جو گھنٹے ہیں، جو منٹے ہیں، جو ساعت ہیں، جو سیکنڈ ہیں، جو رات ہے، جو دن ہے، وہ جو گزرتے جا رہے ہیں اسی کو تو زمانہ کہتے ہیں، یہ نقصان میں جا رہے ہیں۔ اس کی مثال ایسی ہے جیسا کہ برف بیچنے والے کا برف اگر وقت پر نہ بکا تو وہ نقصان میں ہے، وہ پگھلتا چلا جائے گا، کوئی فائدہ اس کو حاصل ہونے والا نہیں ہے۔ اسی طرح میری زندگی پگھلتی جا رہی ہے، یہ جو ابھی میں نے 8:30 بجے نماز شروع کی تھی اور اس وقت 10 بجنے کو آئے ہیں، 10:15 بجنے کو آئے ہیں، یہ جو میرے دیر اور 2 گھنٹے گزرے ہیں، اگر یہ خیر میں گزرے ہیں تو ٹھیک ہے، اور اگر یہ برائی میں گزرے ہیں تو اس صورت میں پانی کی طرف بہہ چکے ہیں۔ میرا آج کا دن جو گزرا ہے وہ خیر میں گزرا ہے تو فبیہا، اور اگر میں نے گندی نالی میں اس کو گزارا ہے تو میرے لیے بڑی پکڑ کا ذریعہ ہے۔ میرا کل کا دن جو گزرا ہے وہ خیر میں گیا ہے تب تو ٹھیک ہے، اور اگر کسی برائی میں گزرا ہے تو میرے لیے سوائے پریشانی اور پریشانی کے اور شرمندگی کے اور کچھ نہیں ہوگا۔ تو ان الانسان لفی خسر میں اللہ جس چیز کو بیان کرنا چاہتا ہے کہ تمہاری زندگی نقصان میں ہے، خسارے میں ہے، دھوکے میں ہے، حالات میں ہے، مصائب میں ہے، پریشانیوں میں ہے، پکر میں ہے، اسی چیز کے لیے والعصر، زمانے کو گواہ بنا دیا کہ یہی تو وہ زمانہ ہے جس زمانے کے اندر تم چل رہے ہو، جس زمانے کے اندر تمہاری روٹنگ ہو رہی ہے، جس زمانے کے اندر تم سانس لے رہے ہو، جس زمانے کے اندر تمہارے رات اور دن گزر رہے ہیں۔ تو اللہ قسم کھا کر کے اسی کو اگلے مضمون کے لیے شاہد بنا رہا ہے، گواہ بنا رہا ہے، اس لیے اس چیز کی اللہ تعالیٰ قسم کھا رہا ہے۔ یہاں یہی مراد ہے والعصر۔ اب اگر عصر سے لے مراد عصر کا وقت لے لے تو حضرات مفسرین فرماتے ہیں کہ اللہ نے عصر کے وقت کی قسم کھا کر اشارہ کیا کہ وہ آفتاب، وہ سورج جو صبح کو نکلا تھا تو تم آنکھ نہیں ملا سکتے تھے، وہ جوانی پر تھا، اگر تم نے آنکھ ملائی تو تمہارے آنکھوں سے آنسو نکل آتے تھے، تم رو دیا کرتے تھے، پانی نکل آتا تھا، تم آفتاب کو نظر بھر کے دیکھ نہیں سکتے تھے۔
इसलिए कि वो जवानी पर था, वो शबाब पर था। लेकिन जब शाम हो गई, असर का वक्त हो गया, वो आफ्ताब पीला पड़ गया, अब तुम नज़र भर कर उसको देख रहे हो, अब तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं आ रहे हैं, अब पानी नहीं आ रहा है, बल्कि तुम बराबर उसको देख रहे हो और तुम्हारे ऊपर कोई असर नहीं हो रहा है उस आफ्ताब की तमाशत का, उसकी गर्मी का। सुबह को जब ये तुलू हुआ था तो इसका हाल ये था कि इसकी हरारत और इसकी गर्मी तुम बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। शाम हो गई, उसकी धलवानी जा रही है, उसकी जवानी चली जा रही है, उसकी गर्मी ख़त्म होने को जा रही है। हक़ तआला ने असर के वक्त की कसम खाकर इस कुरान के पढ़ने वाले को बताया कि वो सूरज जो सुबह में जवानी के साथ, तमाज़त के साथ, गर्मी के साथ, शबाब के साथ तुलू हुआ था और तुम देख नहीं सकते थे, वो शाम को बुरहा हो गया, वो पीला पड़ गया, वो जो है अब उसकी तमाज़त और गर्मी ख़त्म हो गई। ए इतरा कर चलने वाले, इतरा के न चल, कल को तेरी जवानी भी बुढ़ापे में बदलने वाली है, कल तू भी ढलने वाला है, कल तेरी गर्मी भी ख़त्म होने वाली है। लातम शिफिल अर्द मराहा इन नकलन तखरिकल अव वलन तब लुगल जबाल तूला। ए इंसान, अकरता हुआ ज़मीन पे न चल, तो ज़मीन को फाड़ नहीं सकता और आफ्ताब और आसमान की बुलंदियों तक पहुँच नहीं सकता है। इसलिए हमें कहा गया इस आफ्ताब के पीलेपन से कि तू इबरत ले ले, तू सबक ले ले इससे कि तू भी तो कभी बुरा होने वाला है, तेरी भी दाढ़ी सफ़ेद होने वाली है, तेरे चेहरे के नलकियाँ पड़ने वाली है, तेरे बाल में सफ़ेदी आने वाली है, तेरे हाथों में जो हैं हरकतें पैदा होने वाली है और तेरा बुढ़ापा तुझे मजबूर और माजूर करने वाला है। याद रख, इस पीले आफ्ताब से नसीहत हासिल कर ले और तवाज़ु की ज़िंदगी गुजार ले और हम जो कह रहे हैं उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजार, वरना याद रख ले, बुढ़ापे में भी तेरी पुरसान हाल का कोई मसला नहीं होगा और कब्र में भी तुझे कोई पूछने वाला नहीं होगा। इसीलिए हमारे अकाबिर ने फ़लसफ़े इस्लाम पर किताबें लिखी। अगर हम मुताला करें, अफसोस कि यह मुसलमान, इसे पता ही नहीं है, इसे फ़लसफ़े इस्लाम का पता ही नहीं है। और जब कोई फ़लसफ़ा शबाब पर आकर के सामने आता है ना, तो ये मुसलमान कहता है, हाँ हाँ 1400 साल पहले से हम भी कहते चले आ रहे थे। अरे तूने क्या किया? जब कोई अंग्रेज़ साबित करता है तब ये कहता है, हाँ हाँ 1400 साल से हमारे तो इस्लाम के अंदर था। तूने अपने इस्लाम को कहाँ साबित किया था? तुझे तो कुछ पता भी नहीं था, तुझे कुछ पता भी नहीं था। हज़रत शाह अब्दुल अजीज़ साहब मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को मेराज में जो जानवर भेजा गया उसे बुराक कहते हैं, और बुराक मुबालगा का सेगा है जो बर्क से माखूज है, और बर्क का माना बिजली, और बिजली एक सेकंड में 1,00,000 किलोमीटर से ज़्यादा जो है एक सेकंड के अंदर पहुँच जाती है। भला बर्क का माना बिजली, और बिजली एक सेकंड में 1,00,000 किलोमीटर से ज़्यादा चली जाती है, तो बुराक तो उससे ज़्यादा मुबालगा है। अगर मेरा नबी 2 मिनट के अंदर बैतुल मुकद्दस पर पहुंच गया तो इश्काल क्या हो सकता है? तो अब ये कहने लगा, हाँ हाँ 1400 साल से, तुझे तो पता भी नहीं था और तू अपने दिंगे हाँकने लग गया। हकीकत ये है कि मुसलमानों को अपने इस्लाम के फ़लसफ़े का पता ही नहीं है। हमें अपने इस्लाम के फ़लसफ़े को जानना चाहिए। खुदा पाक की कसम, इस्लाम से बेहतर मज़हब कोई नहीं है। इसने अपने अंदर जो मसाइल दिए, मैं आपको चंद मिसालें समझाऊं। किसी ज़माने में लोग खतना करने को बुरा जानते थे, अब गैर मुस्लिम भी खतना कराने लगे। यहूद तो कराते ही थे, इसलिए कि मिल्लत इब्राहिमी का उनका दावा है कि हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत पर हैं, इसलिए वो खतना कराते। मुसलमान तो कराते ही है, इसलिए कि मिल्लत अबीकुम इब्राहिम, इब्राहिम की सुन्नत है। लेकिन अब गैर मुस्लिम भी कराने लगे, लेकिन वो खतना का नाम नहीं देते, वो नाम देते हैं ऑपरेशन। क्यों? खतने का नाम देंगे तो इस्लाम की शान बढ़ जाएगी। हाँ हाँ वाह, तुम चाहे कुछ भी नाम बदल लो,
لیکن اسلام کا دیا ہوا فلسفہ ہے، اسے تسلیم کرنا پڑے گا۔ اسلام نے نکاح کا مسئلہ جب بیان کیا تو فرمایا کہ نکاح ایک تعلق ہے، لیکن کبھی اس تعلق کو ضرورت کی بنیاد پر توڑنا پڑتا ہے۔ اسی توڑنے کا نام طلاق دیا گیا کہ بہت زیادہ ضرورت پیش آ جاتی ہے تو پھر اس صورت میں طلاق کا مسئلہ بھی شریعت نے دیا۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں ہم تو جوڑ میں مانتے توڑ میں نہیں مانتے، بے وقوف، طلاق تو شریعت نے دی ہے، کبھی ضرورت پڑ جاتی ہے اس کی بھی۔ ہر وقت جوڑ کے مسائل نہیں ہوا کرتے، کبھی توڑ کے مسائل بھی لانے پڑتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پھوپھی ذات بہن حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح کرایا اپنے متبنہ اور لے پالک بیٹے زید بن حارثہ سے۔ ظاہر سی بات ہے کہ زینب آزاد خاندان سے تھی اور زید غلامی کے دور سے آئے تھے۔ زینب بڑی خوبصورت تھی اور زید تھوڑے سانولے تھے، لیکن چونکہ نبی کا حکم تھا اس لیے بہن کو ماننا پڑا اور مان کر کے تسلیم کرنا پڑا کہ ٹھیک ہے میں نکاح کر لیتی ہوں۔ نکاح تو کر لیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر، لیکن چونکہ آزاد خاندان سے ہیں، قریش سے ہیں، اور ادھر ایک غلامی کا دور گزار کر کے زید آئے ہیں، اس لیے دونوں میں نباہ نہیں ہو سکا۔ اسی کے ساتھ ساتھ تھوڑے سے سانولے بھی تھے اور زینب بڑی خوبصورت تھی، تو نباہ نہیں ہو سکا۔ روزانہ کے جھگڑے تھے ان کے، حضرت کے پاس روزانہ شکایت آتی، حضرت صلاح کے مسائل کر دیا کرتے تھے، لیکن جب حد سے تجاوز ہو گیا، مسئلہ بہت بڑھ گیا، تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی سوچا اب کہ اگر مسئلہ ہوگا تو میں فیصلہ کر دوں گا کہ جدا ہو جاؤ، طلاق کا مسئلہ حل کر لو۔ جب آئندہ مسئلہ آیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے طلاق لے لو، جدا ہو جاؤ۔ معلوم ہوتا ہے ضرورت کی بنیاد پر کبھی طلاق کا فیصلہ بھی کرنا پڑتا ہے، یہ نہیں کہ ہر وقت جوڑ ہی یہ مسائل۔ لوگ کہتے ہیں بھائی جوڑ کا ہو تو ہمیں بلاؤ، توڑ کا ہو تو ہم نہیں آئیں گے، کبھی توڑ میں بھی جانا پڑتا ہے۔ آخر شریعت نے طلاق رکھی کیوں ہے؟ میں نے طلاق کا نام رکھا ہے ایمرجنسی ایگزٹ۔ میں جب کتاب الطلاق میں پہنچتا ہوں تو اپنے بچوں سے کہتا ہوں کہ یہ ایمرجنسی ایگزٹ ہے، جب کوئی راستہ نہ ہو تو پھر اس راستے سے نکلنا پڑے گا۔ آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فیصلہ فرمایا اس بات کا، بلکہ خود نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے بخاری شریف میں طلاق کے مسائل ثابت ہے۔ کیا آپ کے نکاح میں ایک عورت آئی اور آنے کے بعد اس عورت نے ناگفتہ بھی ہی جملہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ دیا، اور اسے پتہ نہیں تھا مقام نبوت کا، اس نے حضرت کو کہہ دیا کہ مجھ جیسی شریف اور مجھ جیسی شہر میں رہنے والی تجھ جیسے دیہاتی کے حوالے نہیں ہو سکتی۔ اور پھر اوپر سے اس نے جملہ کہا میں اللہ کے پناہ میں آتی ہوں تو اس سے ہٹ یہاں سے۔ اسے پتہ ہی نہیں تھا کہ آقا کا مقام کیا ہوتا ہے۔ حضرت نے فرمایا تو نے ایسی ذات کا نام لیا ہے کہ اس ذات کے نام کے بعد اب میں تجھے ٹچ نہیں کروں گا، طلاق دے دیا آپ نے۔ روایتوں میں بہت سارے مسائل ہیں۔ خیر میں یہ کہہ رہا تھا کہ اسلام نے جہاں نکاح سے بندھن دیا وہاں طلاق کا مسئلہ دیا، یہ اسلامی فلسفہ ہے کہ ضرورت پڑنے پر طلاق کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے۔ جن کے وہاں 7 جنم تک کا جوڑ ہو چکا ہے وہاں طلاق کا تصور نہیں ہو سکتا ہے، وہ تو کہتے ہیں کہ 7 جنم تک ہمارا جوڑ ہے اب، یعنی کبھی یہ بندھن ٹوٹنے والا ہے ہی نہیں 7 جنم تک، گویا اس کے بعد جنم لیں گے اس میں بھی ہم ساتھ رہیں گے، اس کے بعد جنم لیں گے اس میں بھی ساتھ رہیں گے۔ تو جو بندھن 7 جنم تک چلنے والا ہے اس میں اب توڑ کا مسئلہ ہی نہیں ہے، تو پھر تم توڑ کرو گے کیسے جب نباہ نہیں ہوگا تمہارا؟ تو لے آئے لفظ ڈائیورس، فرمایا ہم ڈائیورس کر رہے ہیں، تم کچھ بھی الفاظ بولو مسئلہ تو وہی طلاق کا ہوگا، لیکن لفظ طلاق بولنے جاتے ہیں تو اسلام کی شان بڑھ جاتی ہے، اس لیے اس کو استعمال نہیں کرتے۔ فلسفہ اسلام جو ہے نا، اسلام نے جو فلسفہ دیا ہے خدا پاک کی قسم، چونکہ یہ آسمانی مذہب ہے اور اللہ کی طرف سے بنایا ہوا مذہب ہے،
इसलिए इसमें जो फलसफा दिया गया है तो हमारे अकाबिर ने मुस्तकिल इस पर किताबें लिखी, और उन किताबों को देखने से मालूम होता है कि एक एक मसले के अंदर तआला ने जो गहराई, जो बसीरत और जो फलसफा रखा है, जब हम उसको पढ़ते हैं तो ऐसा मालूम होता है कि रब्बे करीम ने कितना बेहतरीन मजहब अता फरमाया है। मीज़ानुल कुबरा अल्लामा शारानी रहमतुल्लाह अलैह की किताब इसी मसले पर है। आपने फलसफा इस्लाम को उसमें बयान फरमाया, यही तो वजह है कि आप फलसफा बयान करते करते अल्लामा शारानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब नमाज पढ़ते हैं तो रफ़े यदेन का मसला क्यों आया। अल्लामा शारानी फरमाते हैं कि असल में नमाज के अंदर इंसान को अपने हर उज़्व को किबला की तरफ मुतवज्जे करना है, हर उज़्व को, पेट भी मुतवज्जे हो रहा है, घुटने भी हो रहे हैं, पाँव भी हो रहे हैं, चेहरा भी हो रहा है, लेकिन हाथ की हथेली जो है वो किबला की तरफ मुतवज्जे नहीं हो रही थी। रफ़े यदेन के ज़रिए से इसको भी मुतवज्जे करवा दिया। इसीलिए सुन्नत तरीक़ ये है कि यूँ हाथ उठाया जाए ताकि ये भी किबला की तरफ मुतवज्जे हो जाए। फरमाया ये फ़लसफ़ा है इसके अंदर, इसलिए रफ़े यदेन करवाया गया। तो अब जो यूँ हाथ उठाएँगे वो गलत तरीक़ होगा, सुन्नत के ख़िलाफ़ होगा। सही तरीक़ ये होगा कि यूँ हाथ उठाया जाए ताकि हमारी हथेली भी जो है काबतुल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाए। और फ़लसफ़ा बयान करते हुए आगे कहते हैं, अबू हनीफा और इमाम मालिक का ज़माना जो है वो हुजूर से करीब था, और शाफी और अहमद का ज़माना हुजूर से दूर हो गया। तो जो ज़माना नबी से करीब था उसमें जो लोग नमाज पढ़ने खड़े होते थे उनको नमाज में एक मर्तबा यूँ हाथ उठाया और दुनिया को पीछे धकेल दिया, फिर पूरी नमाज में आती नहीं थी, इसलिए एक ही मर्तबा रफ़े यदेन करवाया। और शाफी और अहमद का ज़माना थोड़ा सा दूर हो गया तो एक मर्तबा दुनिया को धकेला, फिर बार बार आने लगी तो रुकू में भी रफ़े यदेन करवाया और रुकू से उठ कर भी करवाया। ये फ़लसफ़ा बयान किया मीज़ानुल कुबरा में अल्लामा शारानी रहमतुल्लाह अलैह। बहरहाल हमारे अकाबिर ने जो इस्लाम को खोला है इतनी गहराई के साथ खोला है कि कोई शकाल बाकी नहीं रहता। हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इस पर किताब लिखी, शाह वलीउल्लाह साहिब मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने इसके ऊपर हुज्जतुल्लाहिल बालिगा लिखी, ऐसी ज़बरदस्त किताब लिखी है हुज्जतुल्लाहिल बालिगा। फरमाया इस्लाम 100% तहारत को पसंद करता है, इस्लाम बातिनी तहारत को भी पसंद करता है, इस्लाम ज़ाहिरी तहारत को भी पसंद करता है, इस्लाम गंदगी को बिल्कुल पसंद नहीं करता। इसीलिए इस्लाम ने फरमाया दिमाग को भी पाक रखो, दिल को भी पाक रखो, हसद से, बुग़्ज़ से, अदावतों से, नफ़रतों से, गंदी सोचों से अपने दिल और दिमाग को पाक रखो। फिर बातिन से निकल कर ज़ाहिर पर आया, फरमाया अपने ज़ाहिर को भी पाक रखो, तहारत के साथ रहो। नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से किसी सहाबी ने सवाल फरमाया कि अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं चाहता हूँ कि मेरे रिज़्क में बरकत हो, खूब चले, मेरी दुकान खूब चले, मेरा कारोबार खूब चले, मेरे रिज़्क में बड़ी बरकत हो, कोई अमल आप बता दीजिए। तो हज़रत ने कोई तावीज़ लिख कर के नहीं दी कि इसको तकिए के नीचे दबा देना, ये नहीं फरमाया। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अमल दिया फरमाया अदीम अलत्तहारा वस्सअल्लाहु रिज़्क़का, फरमाया हमेशा तहारत और पाकिजगी के साथ रहो, अल्लाह रिज़्क के दरवाज़े खोल देगा। हमेशा तहारत के साथ रहो, पाकिजगी के साथ रहो, वुज़ू के साथ रहो, गंदे न रहो, जहाँ गंदे होते हैं वहाँ शैतान आता है। तहारत को पसंद किया गया इस्लाम में, इसीलिए फरमाया अब बदन से आगे निकल करके फरमाया अपने मकान को भी साफ रखो, अपने दरवाज़ों को साफ रखो, अपने दरवाजे से बाहर को साफ रखो। हाँ, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपने फिना और अपने अफनिया यानी दरवाजे से बाहर की जो जगह हैं उसको भी साफ़ सुथरा रखो। लेकिन अफसोस, जितनी गंदगी मुसलमानों के इलाके में मिलती है, जिस शरीयत ने, जिस नबी ने, जिस मज़हब ने इसके मानने वालों को तहारत पर ज़ोर दिया, इतनी ही गंदगी इनके वहाँ मिलती है। जहाँ साफ सुथराई शुरू हो, जहाँ फूल बगीचे लगे हुए हो,
जहां रास्ते साफ सुथरे हो, जहां मकान बड़े अच्छे नजर आ रहे हो, समझ लो कि ये गैरों का इलाका है। और जहां गंदगी नजर आ रही है, जहां बकरियों की बैंगनियां पड़ी हुई है, जहां रास्तों पर पानी कीचड़ बह रहा है और जहां नापाक और गंदा पानी बहाया जा रहा है, जहां से बदबू आ रही है, तो उमूमन आप देख लो कि वो मुसलमानों का इलाका है। अफसोस के जिन मुसलमानों को इसके इस्लाम ने, इसके इसके मजहब ने तहारत का हुक्म दिया था, पाकिजगी का हुक्म दिया था, वहीं पर हम गंदगी को देख रहे हैं। तो पहले अंदर को पाक किया गया, फिर अंदर से निकलकर बाहर को पाक किया गया, फिर बाहर से निकलकर मकान की तहारत, फिर मकान से निकलकर मोहल्ले की तहारत, रास्तों की तहारत, बल्कि इससे आगे बढ़कर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी सायेदार दरख्त के नीचे पेशाब न करना, इसलिए कि बैठने वालों को तकलीफ होगी। कितनी तहारत का मसला हमें बयान किया गया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी बिल और सुराख में पेशाब न करना, हो सकता है मूजी जानवर हो, रिवायतों में हो सकता है जिन उसके अंदर रहते हो, तुझे हलाक कर देंगे। साद बिन उबादा रदी अल्लाह तआला मदीने के बड़े सहाबा में से, अनसार सहाबा में से, मसला हो गया था हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद। पहले यह तय हुआ था कि उनको अमीर बनाया जाए और फिर उनको अमीर नहीं बनाया गया और लोगों ने मिलकर सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु को खलीफा मुंतखब कर लिया। साद नाराज़ हो गए और वहाँ से चले गए। तारीख़ी रिवायतों में लिखा है कि रास्ते में एक जगह किसी बिल में, किसी सुराख में पेशाब किया, जिन्होंने निकल कर उनको मार दिया, और मदीने में आकर जिन्होंने अशआर पढ़े और उसके अंदर बताया कि हमने तुम्हारे अमीर को मारा इसलिए कि हमारे घर में पेशाब किया है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सायेदार दरख्त के नीचे पेशाब करने से मना फरमाया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहते हुए पानी में पेशाब करने से मना फरमाया। हालांकि बहता हुआ पानी मेरे पेशाब से नापाक होने वाला नहीं है, वह आबे रवा है, वो बहने वाला पानी है, वो नापाक नहीं होता है, लेकिन क्यों मना फरमाया? फरमाया तेरी नजाफत और गंद तेरी तबीयत के खिलाफ है, इसलिए कि तू जब पेशाब कर रहा है तो किसी देखने वाले को घिन पैदा हो जाएगी, नफरत पैदा हो जाएगी। पानी नापाक नहीं हुआ लेकिन नफरत पैदा हो जाएगी। इसीलिए आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब पानी पियो तो तीन सांस में पियो और जब सांस लो तो मुंह से गिलास को हटा लिया करो, बर्तन को हटा लिया करो। आखिर अल्लाह के हबीब हिकमत क्या है इसमें? फरमा हिकमत यह है कि अगर तू मुंह लगा कर के सांस लेता रहेगा, तेरे बाद जो इस गिलास में पानी पीगा उसको थोड़ी सी घिन और नफरत पैदा हो जाएगी, तू अपने मुसलमान भाई को तकलीफ का जरिया बन जाएगा। फलसफा इस्लाम तो देखो कि कैसी वो तहारत को हमारे सामने बयान कर रहा है, कितनी गहराई और बसीरत के साथ। लेकिन जिन मुसलमानों को तहारत का मसला दिया था, पाकीज़गी का मसला दिया था, अंदर में भी बाहर भी वही तहारत हमारी ज़िंदगियों से रुखसत हो गई। हमारे घर भी वो गंदे हुआ करते हैं, हमारे मोहल्ले भी वो गंदे हुआ करते हैं, हमारे बदन में भी वो नापाकियाँ हुआ करती है, वो नज़ाफ़त नहीं हुआ करती है, वो बदबू के मसाइल हुआ करते हैं। तो बहरहाल फ़लसफ़ा ये सारी बहस हज़रत शाह वलीउल्लाह साहिब मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने हुज्जतुल्लाह अल-बालिगा में किताब उत्तहारत के अंदर फरमाई और फरमाया, इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल। मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह जमील है, जमाल को पसंद करता है। अल्लाह पाकीज़गी को पसंद करता है, अल्लाह नापाकी को पसंद नहीं करता, अल्लाह नज़ाफ़त को पसंद करता है, बदबू और गंदगी को पसंद नहीं करता। यहाँ तक फरमाया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि बदबूदार चीज़ को खाएं तो लायक रुबन न मुसल्लाना, फरमाया मेरी मस्जिद में ना आए वो। इतनी हद तक फरमाया कि अगर बदबूदार चीज़ तुमने खाई है तो तुम मेरी मस्जिद में ना आना, और लायक रुबन न, इन उलमा से पूछो, ताकीदी से गाए, हरगिज़ मेरी मस्जिद में ना आए। इसलिए उलमा ने लिखा है कि बदबूदार चीज़ को खाकर, जैसे हदीस शरीफ में मिसाल दी गई लहसुन खाकर, कच्चा लहसुन, कच्चा प्याज खाकर मस्जिद में ना आए, इसलिए कि उससे बदबू पैदा होती और बदबू के जरिए से तुम्हारे करीब खड़े रहने वाले फरिश्तों को तो नफरत है ही, लेकिन दूसरे मुसल्ली को भी तकलीफ होती है। इसी में उलमा ने बीड़ी को शुमार किया, इसी में उलमा ने सिगरेट को शुमार किया, इसी में उलमा ने पान और तंबाकू को शुमार किया
کہ جس تمباکو کے ذریعے سے بدبو پیدا ہوتی ہے اس کو کھا کر کے مسجد میں نہ آئیں. حتیٰ کہ حدیث شریف میں ہے کہ تمہارے بدن میں وہ بیماری ہے کہ جس بیماری کی بنیاد پر دوسروں کو نفرت ہوتی ہے. تو جو جماعت واجب ہے, جو جماعت سنت معقدہ ہے, علماء کے نزدیک جماعت سنت معقدہ ہے. فرمایا کہ تیری بیماری کی وجہ سے اگر دوسرے کو نفرت ہو رہی ہے تو اس سنت معقدہ کو چھوڑنے کی تجھے اجازت ہے. گھر پہ اکیلا نماز پڑھ لے, اللہ تجھے جماعت کا ثواب دے دے گا, لیکن مسجد میں کسی کو تکلیف پہنچانے نہ آنا. آپ فلسفہ اسلام کو سمجھیں, اسلام کیسا باریک مذہب ہے, کتنی گہرائی اور بصیرت لیا ہوا مذہب ہے. اس سے بہتر کوئی مذہب نہیں ہو سکتا ہے. اس نے طہارت پر زور دیا تو باطن سے لے کر ظاہر تک ہمیں لے گیا, اوپر سے لے کر نیچے تک. چلیے حضرت شاہ ولی اللہ صاحب کی ایک بحث میرے ذہن میں اور آ گئی. دنیا میں ہر انسان چاہتا ہے کہ میری ایک نسبت ہو. نسبتوں سے کیا ہوتا ہے, میرا ملک تو ملک سے نسبت, میرا شہر شہر سے نسبت, میرے رشتہ دار فیملی سے نسبت. نسبتیں ہو گئی, اور یہ نسبتیں وہ چیز ہیں جو کبھی تعصب پیدا کر دیتی. ہاں شاہ ولی اللہ صاحب فرماتے ہیں کہ نسبتیں جو ہیں نا وہ تعصب پیدا کرتی. میرا ملک تو میں میرے ملک سے تو محبت کروں گا, کسی اور ملک والوں سے نفرت کروں گا. میرا شہر تو اب میں اپنے شہر والے سے تو محبت کروں گا, دوسرے شہر والے سے نفرت کروں گا. میرا علاقہ میرا ضلع تو میں میرے علاقے والوں سے محبت کروں گا, میرے ضلع والوں سے محبت کروں گا, دوسرے ضلع والوں سے نفرت کروں گا, دوسرے علاقے والوں سے نفرت کروں گا. میرے رشتہ دار تو میں دوسرے اجنبی لوگ ہیں ان کے ساتھ میں نفرت کروں گا. ایک طرف تو میری ذہنیت کا فلسفہ, اور دوسری طرف قرآن کریم کیا کہتا ہے, انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا. فرمایا تمہیں نسبتیں ہی دیکھنا ہے نا, تو اس زمینی نسبتوں کو نہ دیکھو, تمہاری نسبت اللہ سے جوڑ دو. جب اللہ سے جوڑو گے تو اس کے نیچے جتنے رہنے والے ہیں سب سے تمہیں محبت ہو جائے گی. دیکھیے فلسفہ اسلام دیکھو. فرمایا ریلیشن اس سے پیدا کرو, اور جب وہاں ریلیشن ہوگا پھر ریفلیکشن ہوگا اس زمین کے اوپر, تو اس زمین پر بسنے والا تمہیں ہر ایک اپنا نظر آئے گا, وہ چاہے ہمارے ملک کا ہو دوسرے ملک کا ہو, اپنے شہر کا ہو دوسرے شہر کا ہو, اپنے علاقے کا ہو دوسرے علاقے کا ہو, اپنے ضلع کا ہو دوسرے ضلع کا ہو, اپنا رشتہ دار ہو دوسرے رشتہ دار نہ ہو اجنبی ہو. فرمائے اسی کو اب حدیث پر آئیں تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الخلق عیال اللہ, اس پوری زمین پر بسنے والا یہ اللہ کا کنبہ اور فیملی ہے. فرمایا اللہ کے کنبہ اور فیملی سے محبت کرو گے, میری فیملی سے کوئی محبت کرتا ہے مجھے اچھا لگتا ہے, اللہ کی اس فیملی سے جو پوری زمین پر بس رہے ہیں, چاہے وہ کالا ہو گورا ہو عربی ہو عجمی ہو, وہ یورپ کا ہو یا ایشیا کا ہو, اگر تم اس سے محبت کرو گے اللہ کہتا ہے مجھے بھی تجھ سے محبت ہو جائے گی. اب دیکھیے ایک میرا فلسفہ ہے, ایک اسلام کا فلسفہ ہے. الراحمون یرحمہم الرحمن تبارک و تعالی, ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. تم پوری زمین والوں پر رحم کرو, آسمان والا تم پر رحم کرے گا. اللہ نے یہ نہیں کہا اپنے ملک والوں پر رحم کرنا, اپنے علاقے والوں پر رحم کرنا, اپنے ضلع والوں پر رحم کرنا, اپنے رشتہ داروں پر رحم کرنا, اپنے متعلقین پر رحم کرنا, نہیں. الراحمون یرحمہم الرحمن تبارک و تعالی, ارحموا من فی الارض, زمین پر جتنے ہیں ان سب کے اوپر رحم کرو, آسمان والا تم پر رحم کرے گا. تو ایک میری نسبت ہے اور ایک اللہ کہہ رہا ہے مجھ سے تو نسبت جوڑ لے, اگر تو مجھ سے نسبت جوڑے گا نا تو دنیا کی ساری مخلوق تجھے ایک نظر آئے گی, اور اگر تو نے مجھ سے نسبت نہیں جوڑی تو پھر تو بھی یاد رکھ لے کہ تو تعصب کا شکار ہو جائے گا, تیرے دل میں نفرتیں پیدا ہوگی, تیرے دل میں عداوتیں پیدا ہوگی, اور اس نفرت والے دل کے ساتھ اور اس عداوت والے دل کے ساتھ اور اس دشمنی والے دل کے ساتھ تیرا دل میرا کعبہ نہیں بن سکتا ہے, میری رحمت تیرے دل پر نہیں اتر سکتی, اس لیے کہ میری رحمت وہاں اترے گی. الراحمون کا یہی تو معنی ہے, الراحمون یرحمہم الرحمن, میری رحمت وہاں اترے گی جس کے دل کے اندر وسعت ہوگی.
تو خیر اگر میں اسی فلسفہ اسلام پر بحث کروں گا تو بہت طویل بحث ہو جائے گی۔ حضرت شاہ ولی اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جو اسلام کو کھولا ہے حجت اللہ البالغہ کے اندر، مجھے تو صرف یہ کہنا ہے کہ نمازوں کے سلسلے میں بھی ہمارے اقابر نے بڑا فلسفہ بیان فرمایا کہ فجر کی نماز اسی وقت میں کیوں رکھی، ظہر کی نماز اسی وقت میں کیوں رکھی، عصر کی نماز اسی وقت میں کیوں رکھی، مغرب کی نماز اسی وقت میں کیوں رکھی، عشاء کی نماز اسی وقت میں کیوں رکھی، پانچ نمازیں ان وقتوں میں کیوں رکھی، رات میں کوئی نماز کیوں نہیں رکھی۔ رات میں بھی تو اللہ تعالیٰ نماز رکھ سکتا تھا لیکن اس نے کوئی نماز نہیں رکھی۔ ہمارے اقابر نے اس پر بھی گفتگو فرمائی، فرمایا فجر کی نماز جو ہے وہ شکریہ کے لیے ہے، تم رات بھر سوئے تھے، تمہارا سونا اور مرنا برابر تھا، اسی لیے تو ہم جب سوتے ہیں تو دعا پڑھ کے سوتے ہیں، اموت واحیا، میں مر رہا ہوں پھر زندہ ہوگا، اموت میں مر رہا ہوں، اور جب صبح ہو گئی احیانا بعدما اماتنا، میں مر چکا تھا تو نے مجھ کو زندہ کیا۔ ترجمہ پر بھی تو غور کرو، احیانا بعدما اماتنا، میں مر چکا تھا، اگر تو جو میری روح نیند کے اندر نکلی ہوئی تھی تو واپس نہ کرتا تو صبح مجھے اٹھاتے رہتے کچھ بھی نہ ہوتا۔ احیانا بعدما اماتنا، میری موت کے بعد تو نے مجھ کو زندہ کیا، تو ضرورت تھی اس زندگی کے ملنے پر شکریہ کی، اللہ نے کہا تو چار رکعت پڑھ لے، شکریہ ادا ہو جائے گا۔ اسی لیے طلوع آفتاب سے پہلے نماز رکھی گئی، اس لیے اسی سے اشارہ ہوا کہ اتنا طلوع آفتاب سے پہلے ہو، طلوع آفتاب کے بعد نہ ہو۔ حدیث شریف میں ہے کہ میری امت کی روزی میں نے بکور میں صبح میں رکھی ہے، اور جب بندہ سویا ہوا ہوتا ہے صبح میں روزی رکھی ہے اور بندہ سویا ہوا ہوتا ہے، گیارہ بجے جو گیارہ بجے دکان پر بیٹھتا ہے اور بغاسے کھاتا رہتا ہے وہ کیا خاک روزی حاصل کرے گا؟ حق تعالیٰ نے روزی کو بکور امتی، میری امت کے صبح میں رکھی۔ تو اس سے بھی یہ معلوم ہوتا ہے کہ انسان کو طلوع آفتاب سے پہلے اٹھنا چاہیے اور اللہ کا شکریہ ادا کر لیں اور شکریہ میں نماز پڑھ لیں۔ جہاں دوپہر ہو گئی، تیرا آدھا دن گزر گیا، اس آدھے دن میں تو نے بہت کچھ کمایا ہوگا، ذرا پھر مجھے یاد کر لیں۔ اس نے ظہر کی نماز رکھی، عصر کی نماز رکھی، فرمایا آفتاب پیلا پڑ چکا، بڑھاپا آ چکا، تیرا بھی ایک دن یہی حال ہونے والا ہے، ذرا تو مجھے یاد کر لے تاکہ بڑھاپے میں تجھے یاد کروں، اس لیے عصر کو رکھا۔ یہ حضرت مدنی نور اللہ مرکزہ نے حکمت بیان فرمائی ہے، اکابر نے تو بہت کچھ لکھا ہے، میں حضرت مدنی کی حکمتیں بیان کر رہا ہوں، مولانا حسین عمر مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ حکمت بیان فرمائی۔ اور جہاں آفتاب غروب ہو گیا، میرے قبر کی طرف اشارہ ہوا کہ تیرا آفتاب بھی اسی طرح غروب ہونے والا ہے، تو ذرا دو تین رکعت پڑھ لے اور مجھے یاد کر لے۔ اور عشاء کی نماز، فرمایا خاتمہ بالخیر کی طرف اشارہ ہے کہ اب تو سو رہا ہے، گویا تو مر رہا ہے، تو مرنے سے پہلے عشاء پڑھ لے۔ اسی لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء سے پہلے سونے کو ناپسند فرمایا اور عشاء کے بعد باتیں کرنے کو ناپسند فرمایا، یہ اسی لیے ناپسند فرمایا ہے تاکہ میرا سونا نماز پر ہو جائے، اگر موت ہو گئی تو میں ایمان لے کر جاؤں، میں نماز لے کر جاؤں۔ اور ہمارے حضرت شیخ مولانا محمد زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بخاری شریف میں مغرب اور عشاء کی عجیب و غریب حکمت بیان فرمائی، مغرب اور عشاء کی۔ ویسے تو حضرت نے بھی، حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے بھی بخاری کے سبق میں فلسفہ نماز پر جو ذکر فرمایا ہے، اوہو ہماری آنکھیں کھل جاتی۔ فرمایا 24 گھنٹے ہیں، چلیے میں حضرت شیخ کی پوری تشریح سنا دوں۔ حضرت شیخ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو تو خرید لیا ہے، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ نے میری جان کو بھی خرید لیا، میرا مال بھی خرید لیا ہے، کس کے بدلے میں؟ فرمایا جنت دوں گا۔ تو جنت کے بدلے میں خریدا ہے نا، جب میں کوئی چیز آپ سے خرید لوں تو میں مالک بن گیا کہ نہیں؟ اور جب میں مالک بن گیا تو پھر آپ کا کوئی اختیار نہیں رہے گا، میرا اختیار آپ پر چلے گا۔ تو جب رب نے مجھ کو خرید لیا ہے تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اب مجھے وہ کاروبار کی اجازت نہ دیتا، دکان کی اجازت نہ دیتا، کھیتی کرنے کی اجازت نہ دیتا، نوکری کرنے کی اجازت نہ دیتا،
گاڑی چلانے کی اجازت نہ دیتا، وہ یہ کہتا میں نے تجھ کو خرید لیا ہے اور اس کے بدلے میں جنت دینے والا ہوں، 24 گھنٹے تجھے نماز پڑھنا ہے، وہ یہ کہہ سکتا تھا. حضرت شیخ فرماتے ہیں لیکن اس نے بڑا رحم کیا، خریدنے کے باوجود اس نے کیا کیا؟ فرمایا میں 24 گھنٹے کو 2 پارٹ میں تقسیم کرتا ہوں، دن اور رات. پھر فرمایا رات میں تجھے کوئی نماز نہیں دیتا اس لیے کہ تجھے آرام کا تقاضا ہے، رات تیرے حوالے کر دیتا ہوں، رات تیرے حوالے، البتہ سونے سے پہلے تجھے کوئی تھکاوٹ نہیں ہوگی، عشاء پڑھ لینا اور اٹھنے کے بعد فجر پڑھ لینا، رات پوری تیرے حوالے، تو آرام سے سو جا. اگر تو نے اٹھ کر تہجد پڑھ لی تو میں تجھے بہت کچھ عطا کروں گا، فرض نہیں کرتا ہوں، تہجد کو فرض نہیں فرمایا، بہت کچھ عطا کروں گا. اب دن کو بھی 2 حصوں میں تقسیم کر رہا ہوں، ادھر تو نے فجر پڑھ لی ہے. فرمایا صبح کا وقت بڑے نشاط کا ہوتا ہے، چستی کا ہوتا ہے، کام کا ہوتا ہے، تو جا یہ وقت میں نے تجھے ہی دے دیا، زوال تک کوئی نماز نہیں رکھتا ہوں، تو کما لے جتنا کمانا ہو، یہ وقت تیرے حوالے. اور جہاں زوال ہو گیا تو اب بہت دھوپ کی وجہ سے طبیعت تھوڑی سی تھک جاتی ہے، طبیعت میں نشاط نہیں رہتا، تو اسی سستی والے وقت میں سے تھوڑا سا وقت مجھے دے دے. اور ظہر پلے، عصر پلے، مغرب پلے. اب مغرب کے بعد حضرت شیخ فلسفہ بیان فرماتے ہیں کہ مغرب کے بعد تھوڑی دیر کے لیے اجالا رہتا ہے. اب دیکھیں مغرب کے بعد تھوڑی دیر اجالا رہتا ہے، پھر اندھیرا ہو جاتا ہے، اور پھر اندھیرا مسلسل چلتا ہے صبح تک. حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جیسے مغرب کے بعد تھوڑی دیر اجالا رہا، جب تک اجالا رہا دن بھر کی باتیں ہوتی ہے، جب اندھیرا ہو گیا تو اب رات کے تذکرے شروع ہو جاتے ہیں. بچوں کو کہا جاتا ہے بیٹو ہوم ورک کر لیا، سو جاؤ جلدی سے، صبح اسکول جانا ہے، مدرسے جانا ہے. تو رات کے تذکرے شروع ہو جاتے ہیں، سونے کے تذکرے شروع ہو جاتے ہیں، بستر بچھائے جاتے ہیں. فرمایا مغرب کے بعد تھوڑی دیر اجالا رہا، دن بھر کے تذکرے رہے، جہاں اندھیرا شروع ہو گیا اب رات کے تذکرے شروع ہو گئے، بس ٹھیک اسی طرح جب تیرا بھی آفتاب اور تیری بھی ذات مرنے کے بعد قبر میں جب غروب ہوگی تو تجھے 2-4 دن یاد کرنے والے رہیں گے، 2-4 دن تجھے یاد کریں گے، تیری اولاد بھی پھر بھول بھلیا ہو جائے گی. کبھی سال میں قبر پہ آ گئے تو آ گئے، ورنہ باپ کو بھی بھول جاتے ہیں، ماں کو بھی بھول جاتے ہیں، وقت کے مرور پر اور وقت کے گزرنے پر اولاد کو یہ بھی پتہ نہیں رہتا کہ میرے باپ کی قبر کہاں ہے اور میری ماں کی قبر کہاں ہے. حضرت شیخ فرماتے ہیں کہ مغرب کے بعد تھوڑی دیر اجالا رہا، غروب آفتاب کے بعد، اور تھوڑی دیر دن بھر کا تذکرہ رہا، پھر رات کے تذکرے سونے کے شروع ہو گئے، اسی طرح جب تو مرے گا تو تیرے مرنے کے بعد، تیرے آفتاب کے غروب ہونے کے بعد 2-4 دن تیرے تذکرے چلیں گے، پھر تو بھی بھول بھلیا ہو جائے گا. میرے بندے رات کے اندھیرے میں عشاء کی نماز پڑھ لے، جب ساری دنیا تجھے بھول جائے تب تیرا رب تجھے یاد کرے گا. اس لیے اندھیرے میں عشاء کی نماز پڑھ لے، جیسے تو اندھیرے میں مجھے یاد کرے گا میں قبر کی وحشتوں میں تجھے یاد کروں گا، قبر کی تنہائیوں میں تجھے یاد کروں گا. فرمایا یہ ہے عشاء کی نماز کی حکمت. اسی لیے عشاء کی نماز کے باب میں فرمایا گیا کہ جب بندہ اندھیرے میں چلتا ہے، ٹھوکریں کھاتا ہوا جب عشاء کی نماز کے لیے چلتا ہے، تو اللہ اس کی ہر ٹھوکر پر کہتا ہے کہ میں تجھے اجر عظیم عطا کروں گا. میرے بھائیو، حقیقت یہ ہے کہ اسلام میں بڑا فلسفہ ہے، عبادتوں کے باب میں، معاملات کے باب میں، معاشرت کے باب میں، اخلاق کے باب میں، معیشت کے باب میں. تو حق تعالیٰ نے اگر والعصر سے عصر کی نماز کی قسم کھائی ہے تو اشارہ فرمائے اس بات کی طرف کہ جیسے آفتاب پیلا پڑ چکا ہے، ضعیفی آ گئی، بڑھاپا آ گیا، اس کی تمازت ختم، اس کی جوانی ختم، اس کا شباب ختم، اسی طرح ایک قرآن کے پڑھنے والوں، ایک دن تمہیں بھی ضعیفی آئے گی، بڑھاپا آئے گا، تمہارے بھی ہاتھوں میں کب کبھی پیدا ہوگی، بال بھی سفید ہو جائیں گے، چہرے پر نلکیاں بھی پڑ جائے گی، پھر تم اپنے اختیار سے سجدہ کرنا چاہو گے تو بھی نہیں کر سکو گے، اور کھڑے ہو کر کے قیام کرنا چاہو گے تو بھی نہیں کر سکو گے، تم محتاج بن جاؤ گے. اس سے پہلے اپنے اختیار سے ذرا کھڑے ہو کر قیام بھی کر لو، اور سجدے بھی کر لو، اور رکوع بھی کر لو، تاکہ تمہاری نماز کامل و مکمل ہو جائے، ورنہ ایک وقت آئے گا کہ تمہاری مجبوریاں تمہیں بیٹھنے پر مجبور کر دے گی، تمہاری بیماریاں تمہیں بیٹھنے پر مجبور کر دے گی. تم ابھی جوان ہو،
تم دوڑتے ہو تو تم جڑا جوانی کے ساتھ اور دوڑتے ہوئے اللہ کی عبادت کو ادا کر لو. اگر عصر سے عصر کا وقت مراد ہے تو اس میں یہ فلسفہ ہے, اور اگر عصر سے زمانہ مراد ہے تو پھر اور معنی یہاں مراد ہے. حق تعالیٰ جل شانہ ہمیں قرآن کریم سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی زندگی کو صحیح نحج پر لانے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ باقی باتیں کل کی مجلس میں عرض کروں گا. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللهم صل على سيدنا حبيبنا وشفيعنا وسندنا مولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ہمارے پروردگار ہمیں معاف فرما دیجئے, ہمارے پالنہار, ہمارے آقا, ہمارے رب, ہمارے مربی, ہمارے اللہ, ہمارے ربا, آپ سب کچھ ہیں ہمارے. اللہ آپ ہمیں معاف فرما دیجئے, رحمت کے عشرے میں رحمتوں سے مالا مال فرما دیجئے, عنایتوں سے مالا مال فرما دیجئے. اے اللہ ہماری نسلوں کی حفاظت فرما لیجئے, اللہ ہماری نسلوں کی حفاظت فرما لیجئے, ایمان پر قائم دائم رکھیے. اے اللہ بگڑنے سے, پھسلنے سے, زلالت سے, گمراہیوں سے ہماری نسلوں کی پورے پوری حفاظت فرمائیے. اے اللہ خصوصاً ہماری بچیوں کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ ان کے دلوں میں ایمان کی محبت عطا فرما. اے اللہ غیر کی محبت آنے سے ہماری بچیوں کی پورے پوری حفاظت فرما. اے اللہ جن بچیوں کے نکاح نہیں ہوئے ہیں, اے اللہ ان کو صحیح جورو نصیب فرما دے, ان کی آبرو عزت کی حفاظت فرما لے, ان کے ماں باپ کی آبرو عزت کی حفاظت فرما لے. اللہ ہمارے والدین کی مغفرت فرما, ہمارے متعلقین کی, رشتہ داروں کی, محبوبین کی, محبین کی, تعلق رکھنے والوں کی, احسان کرنے والوں کی, ہمارے مشائق کی, ہمارے اساتذہ کی, ہمارے اہل و عیال کی, اے اللہ ہمارے شاگردوں کی, سب کی مغفرت فرما دے, سب کے درجات بلند فرما, سب کو اعلیٰ علیین میں اگر وہ تیرے پاس آ چکے ہیں تو ان کی قبروں کو نور سے منور فرما, اور اگر وہ زندہ ہیں تو ان کی عمروں میں برکتیں رحمتیں عطا فرما, عافیت والی زندگی عطا فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.